بسم الله الرحمن الرحيم. وہاں فرمایا صراط الذين انعمت عليهم، راستہ ان لوگوں کا چاہیے جن پر آپ کا انعام ہوا ہے. انعام کیسے ہوتا ہے؟ چار صنف بتائے. فرمایا انعام کے وجوہ پانچ ہوتے ہیں، ایمان، صلاح، انفاق، ما سبق کتب پر ایمان، آخرت پر ایمان. پانچ وجوہ پیدا کرو، یقیناً منعم بن جاؤ گے، تم پر نعمتوں کی بارش ہو جائے گی. ایمان لاؤ بالغیب، نماز قائم کرو دو، خدا کے راستے میں خدا کے دین پر خرچ کرو تین، آسمانی کتاب اور گزشتہ انبیاء پر ایمان لاؤ چار، وبالآخرت ہم یوقنون.